এভাবে জমা নাকি সালাম ঠিক আছে একটা পাঁচ সালাম আসবে لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والصلاة والسلام على رسول الله المحبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين نبينا سيدنا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين وأرواحنا لتراب مقدم الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب الحكيم والقرآن المجيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صلوات الله ایجان محترم آئے مبارک رمضان کا ایک اور جمعہ خدا نے یقیناً ہم سب کو توفیق عطا فرمائی کہ آج کے دن بھی عبادت کریں اور نماز پڑھیں روزہ رکھیں جمعہ کا دن جیسا کہ پچھلے جمعے کو بھی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جمعہ کا دن ظہور کا متوقع دن ہے سید الایام ہے دنوں میں یعنی ہفتے کے اندر عید کا دن بھی کہلاتا ہے اور بہرحال اپنی فضیلتیں ہیں اس کی اپنی انسان جو ہے وہ اس میں زیادہ سے زیادہ کہتے ہیں کہ صلوات پڑھے صلوات پڑھے اور بہرحال جمعے میں انسان کو اپنی کنسنٹریشن کو اپنی توجہ کو اپنے وقت کے امام کی طرف رکھنا چاہیے. آیت اللہ علامہ طباطبائی بیان کرتے ہیں مشہد مقدس میں عالم دین جو اس زمانے کے عالم تھے سب سے بڑے علامہ طباطبائی کے نزدیک آیت اللہ میلانی تھے. آیت اللہ میلانی وہ کہ بہرحال مشتہد تھے لیکن معروف تھے وقت کے امام سے محبت کی وجہ سے. البتہ سبھی کو امام سے محبت ہوتی ہے لیکن بہرحال کچھ لوگ مشہور ہو جاتے ہیں اس چکر میں. وہ ان کے کمرے میں جہاں وہ بیٹھتے تھے اور کام کرتے تھے چیزیں لکھتے تھے تو انہوں نے جو ہے وہ اپنے سر کے اوپر ایک جو فریم لگایا ہوا تھا اس میں امام وقت کا نام لکھا ہوا اور اس کو فریم کیا ہوا. بہرحال ایک شعر بھی انہوں نے اس کا ترجمہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ وہ کہتے تھے کہ میں کچھ بھی کروں لکھوں مولا آپ کے قدموں سے ہوا جو ہے وہ میرے سر پہ گزر کے جائے. یعنی سب کچھ آپ کے قدموں کے سائے تلے ہونا چاہیے امام سے. خوب یہ بہرحال ہم بھی اپنی زندگی میں دیکھیں. وہ خود فرماتے ہیں کہ دن میں جو ہے وہ 1440 منٹس اگر ہیں ہو سکتا ہے وہ آگے پیچھے ہو تو آپ کیلکولیٹ کر لیجیے گا. یہ بھی ہوم ورک ہی ہوتا ہے ویسے کبھی کبھی ابھی فوراً حسن عباس ٹک ٹک کیلکولیٹ کر لے گا فوراً. صبح جمعے ہی مولانا صاحب نے دو چار آئے تھے بتائیں اس نے فوراً کھول لی تو بولا کہ گھر جا کے کون پڑھے میں بھی پڑھ لیتا ہوں. اچھی بات ہے ماشاء اللہ اسی طرح ہم سب کو ہونا چاہیے کہ ایک دن میں بہرحال اتنے منٹ ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ 1440 اگر منٹس ہیں تو آپ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اتنے منٹس میں 5 منٹ امام کو دے سکتے ہیں. اب آپ سوچیں دن میں کتنے منٹ ہیں اتنے منٹس میں سے کیا آپ 5 منٹ امام کو دے سکتے ہیں؟ ابھی انسان بولے گا یہ وہ بات ہے ہم تو 50 منٹ دے سکتے ہیں لیکن حقیقتاً ہم اور وہ خود کہتے ہیں باقی ضرورت نہیں ہے. وہ کہتے ہیں 1435 منٹس ہے وہ تم اپنے قابو میں رکھو لیکن 5 منٹ امام کو
اب 5 منٹ کیسے دوں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی 5 منٹ میں یا تو وہی دعا ایسی پڑھو جو امام کے لیے، یا پھر امام کے لیے زیارت پڑھو، زیارت عالیہ یاسین جو ہے وہ ریکمینڈیڈ ہے، انسان جو ہے بہرحال اگر روز نہیں تو ہفتے میں ایک دن ضرور جو ہے وہ پڑھا کرے. تو اب یہ کہ ابھی ہمارے اپنے اوپر ہے، اب ہماری زندگی میں امام کی پرسنٹیج کتنی ہے. وہ کہ اگر آپ یوں روک کے کسی کو پکڑیں گے بولیں گے شیعہ کو، تو بولے وہاں تو ہماری زندگی وہاں جانے کے لیے، لیکن کیا ہے پریکٹیکل، پریکٹیکلی کیا ہے ہمارے پاس؟ اور وہ جو استغاثہ ہے اظہار محترم، بہرحال آج بہرا جو وقت ہے محدود، اصل ہدف ہماری جو گفتگو ہے وہ بندگی اور عبودیت اور اسی کی طرف ہے. لیکن ایک بندہ جب صحیح، اصل صحیح بندہ ہوتا ہے تو اس کے تین کنیکشنز بڑے امپورٹنٹ ہیں. ایک اس کا کنیکشن خدا کے ساتھ، جو بہرحال ہم چند دنوں سے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ہمارا بہتر ہو، اور ماہ مبارک بھی اسی لیے. دوسرا اس کا کنیکشن جو ہے وہ اپنے ساتھ ہے، یعنی اپنی طرف انسان توجہ کرے. انسان بعض اوقات اپنی زندگی میں ظاہراً لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ اپنی طرف توجہ کر رہا ہے، لیکن وہ اپنی طرف نہیں کرتا، وہ دوسروں کی طرف کرتا ہے. دوسرے کیا سوچیں گے، دوسرے دیکھ رہے ہیں، دوسروں کے لیے اپنے آپ کو مارتا ہے. اچھا بہت سی جگہوں میں ضروری بھی ہے کہ آپ کو اپنی فیملی کے لیے، اپنے پیرنٹس کے لیے، لوگوں کے لیے، بہرحال آپ کو کرنا ہے. لیکن جب سم ٹائم انسان جو ہے وہ اپنے اطراف میں، اپنے آس پاس کے لوگوں اور کمیونیکیشن کے چکر میں اپنے آپ کو توجہ نہیں دیتا، ایٹ دا اینڈ مطلب وہ خالی ہوتا ہے خود، تو اس کو بہرحال اپنی طرف بھی توجہ دینی چاہیے. مطلب صرف لوگوں کی وجہ سے اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ نہ کرے، خود اس کی اپنا نفس، اس کی ذات، اس کی اپنی خصوصیات کیسی ہیں، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور وہ جو حدیث ہے پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس میں رسول خدا فرماتے ہیں کہ فقط عرف نفس عرف ربا، جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا. یعنی گویا اپنے آپ سے کمیونیکیشن، اپنے آپ سے کنیکشن ایکچولی خدا کے کنیکشن کو بہتر کرتا ہے. لیکن وہ انسان بہرحال اپنی طرف توجہ دے. جیسے انسان ظاہری طور پر اپنے اوپر توجہ دیتا ہے، جیسے میں نے کئی دنوں سے آپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ انسان اپنے نفس کی طرف. تیسرا کنیکشن کے دوارا جس کی آج کوشش ہے کہ گفتگو کرے، وہ کنیکشن امام وقت سے. یعنی یہ کنیکشن ریکوائرڈ کنیکشن ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اللہ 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 کر رہا ہوں، ٹھیک ہے لوگ بھی کر رہا ہوں، اور امام کہاں ہے؟ امام نہیں ہے زندگی، امام کہاں ہے زندگی؟ یہی پرابلم ہے کہ بہت سارے لوگوں کی زندگی میں باقی سارے کنیکشن ہیں مگر امام نہیں ہے. امام کو مانتے ہیں، ایسا نہیں کہ لوگ امام کو نہیں مانتے. بھارت دوسرے فرقے جو ہیں وہ امام کو مانتے ہیں، لیکن اس طرح نہیں مانتے جیسے لوگوں کیا ہے کہ کوئی آئے گا، دوسرے مذہب میں بھی کوئی آئے گا. اہل سنت بھی جو ہیں ہمارے برادران، ان کے یہاں بھی ہے کہ امام پیدا ہوں گے اور وہ سب ہے، لیکن مطلب وہ کنیکشن نہیں ہے کہ جو ایک پرسنالٹی کے ساتھ انسان کا ہونا چاہیے. جبکہ حدیث ہے اگر اللہ امام کو یا اپنی حجت کو زمین سے ہٹا دے تو پھر پوری دنیا میں قیامت آ جائے گی، دنیا کو لے. وہ ایک ہستی ایسی ہے جس نے پورے یونیورس کے سسٹم کو اپنے محور پہ رکھا ہوا ہے. تب آپ سوچیں کیسی پرسنالٹی ہوگی، وہ ہستی کیسی ہوگی، وہ نگاہیں کیسی ہوں گی، وہ چہرہ کیسا ہوگا، وہ نور کیسا ہوگا. خوب یہ جو آج جمعہ کا دن انشاءاللہ کہ ہم نے پڑھا ہوگا کہ کہاں ہے وہ اینا سبب متصل بین ارض و سما، دعائے ندبہ میں، کہ وہ کہاں ہے جو زمین اور آسمان کے متصل یعنی کنیکشن کا سب ریزن ہے. اینا وجہ الاولیاء، اولیاؤں کے چہروں کی زینت کہاں ہے، عارفوں کے دلوں کا قرار کہاں ہے؟ اب یہ میں نے خود، مجھے خود کو فیل ہونا چاہیے کہ سم تھنگ از مسنگ ان مائی لائف. اور یہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ بہرحال میرا کنیکشن کمزور ہے. ایسا نہیں ہوتا، اب ہم اس کنیکشن کو بہتر کریں. تو یہ ماہ مبارک رمضان، خاص طور پہ شب قدر کی راتیں، یہ اس کنیکشن کو اسٹرانگ کرنے کے لیے. اور آپ یقین کریں بہرحال انسان اگر اپنے امام سے اٹیچ ہو جائے، اور ضروری بھی ہے. مثال کے طور پر آپ اپنے آپ کو سوچیں کہ یوتھ یا جوان پوچھیں گے کہ وائی وی ہیو ٹو کنیکٹ ود آور امام، لائک لائف از گوئنگ آن، جب وہ آئیں گے اسی ٹائم ول سی واٹ وی ہیو ٹو ڈو. ایسا نہیں ہے. اگر آپ پاسٹ چلے جائیں اور آپ ہوتے مدینہ میں،
تو کیا آپ کا کنیکشن اس ٹائم امام جعفر صادق علیہ السلام سے نہیں ہوتا؟ اللہم صلی علی محمد. یا آپ کوفہ میں ہوتے اور امام علی علیہ السلام کی حکومت ہوتی تو کیا آپ کا مولا کے ساتھ کنیکشن نہیں ہوتا؟ یا اگر آپ مثلا کوفہ میں نہیں ہوتے کہیں اور ہوتے اور امام کوفہ میں ہوتے تو آپ نہیں چاہتے کہ میرا کنیکشن میرے مولا سے بنے، میرا کنیکشن میرے امام سے بنے؟ خوب ظاہر ہے آپ چاہتے، اور وہ آپ ان کی طرف سے دیکھیں، ان کی طرف سے کرم دیکھیں کتنا ہے کہ کسی ایک جنگ میں ایک شخص جو ہے وہ امام علی علیہ السلام کی خدمت میں آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ پر مولا کے ساتھ جنگ میں ہوتا ہے، تو کہتا ہے مولا میرا بھائی نہیں ہے، وہ بہت دور ہے یا پتہ نہیں کچھ کے ہیں، لیکن وہ چاہتا ہے کہ وہ بھی آپ کے ساتھ ہوتا. تو امام کیا فرماتے ہیں کہ جو بھی یہ چاہے، کبھی بھی یہ چاہے، یعنی ابھی نہیں، کبھی بھی یہ چاہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہوتا تو وہ ہمارے ساتھ ہے. تو کیا ہم امام کے ساتھ ہیں اس طرح؟ کیا ہم امام اس طرح یاد کرتے ہیں کہ واقعا جسے یاد کرنا چاہیے؟ جبکہ امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں امام ارشاد فرماتے ہیں کہ تم کہیں پہ بھی ہو، اپنے لبوں کو ہلاؤ، ہم تمہاری آواز کو سن لیں گے. خوب ظاہر ہے، کیونکہ اب آپ بولیں کہ کیسے ہے، اب آپ دعائے گمیدوی کا ہم نے پڑھا کہ پروردگار تجھے تیرے ناموں کا واسطہ، جس نے غلبت کل شے، یعنی ہر چیز پر غالب آیا. کیا ہے؟ اسماء الذی، تیرے جو نام ہے تجھے، ہم تجھے اس کا سوال کرتا ہوں، تیرے ناموں کا، تیرے علم کا، جس نے ہر چیز کو اپنے انڈر میں لیا ہوا ہے، احاطے میں لیا ہوا ہے، کیپچر کیا ہوا ہے، تیری نام، تیرا علم. تو مگر امام زمانہ اسماء خدا نہیں ہے، مگر امام زمانہ جو ہے علم پروردگار نہیں ہے، اس نے بھی تو ہر چیز کو اپنے احاطے میں لیا ہوا ہے. امام خود فرماتے ہیں کہ اگر ہم تمہاری فکر نہ رکھتے، شیخ اردو کو غالباً امام نے جو تقریر پیش کی ہے یا شیخ مفید کے لیے، کہ اگر ہم تمہاری خبر یعنی تمہارے حال نہ رکھے تو دشمن تو تمہیں چیر پھاڑ ڈالے. تو وہاں سے کنیکشن سٹرونگ ہے، وہاں سے ایسا نہیں ہے کہ کنیکشن ویک ہے، یہاں سے سگنل کمزور ہے. یہاں پر جو ہے وہ موبائل کا ورژن پرانا ہو گیا. ابھی ویسے تو ہم اپنے موبائل سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرتے رہتے ہیں ہر سال، ہر دفعہ، ہر مہینے، پیچھے نہ رہ جائیں، لیکن اپنا انٹرنل سافٹ ویئر اپ ڈیٹ. پچھلے رمضان میں میرا اور خدا کا رابطہ کیسا تھا؟ پچھلے رمضان میں میرا اور امام زمانہ کا رابطہ کیسا تھا؟ اس کو دیکھیں. تو کیا پورے سال میں آپ اس کنیکشن کو بہتر کر پائے یا خراب کیا، یا وہی کھڑے ہوئے، یا مائنس میں چلے گئے؟ یہ آپ کو دیکھنا ہے، ہمیں مجھے بھی دیکھنا ہے، آپ سب کو دیکھنا ہے. جانے والا ظاہر ہے ہم کس طرح ان کی بارگاہ میں پیش ہوں گے، کیسے ہم ان کے پاس جائیں گے. اب لوگ سوال کرتے ہیں کہ ہم کیا کریں امام زمانہ کے لیے، مولانا ہم کیا کریں، ہم کیا کریں. اب یہ تو مولانا ہر چیز میں ایکسپرٹ ہو، آپ کی پروفیشن میں بھی ایکسپرٹ ہو، اس میں بھی ایکسپرٹ ہو، تو وہ آپ کو بتائے. لیکن اصل یہ ہے کہ پہلے میں اپنا کنیکشن تو اسٹرانگ کروں. جب میں اپنا کنیکشن اسٹرانگ کروں گا، خود بخود خود ہم میری مدد فرمائیں گے کہ مجھے جو ہے وہ اپنے امام کے لیے کیا کرنا. کم کے ایک عالم دین سید تھے، کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ جو ہے وہ میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہوں، اور بڑی اچھی فیلنگ میرے اندر پیدا ہوئی، میری آنکھ کھل گئی. میری آنکھ کھلی تو میرے دل میں خانہ کعبہ جانے کا شوق پیدا ہوا. اب میں نے بڑی بھاگ دوڑ کی، تو میں کمبھ میں جو آفس تھا پاسپورٹ کا وہاں گیا، تو ان کا بھائی اس سال حج کا کوٹا پورا ہو گیا ہے، ابھی پاسپورٹ واسپورٹ نہیں بنے گا. تو میں نے ٹیکسی لی، میں تہران چلا گیا، میں نے وہاں جی، تو انہوں نے کہا بھائی اس سال کوٹا پورا ہو گیا، جو حج کے لوگ تھے انہوں نے پاسپورٹ نہیں بنے گا اس سال. خیر میں پھر سینٹرل آفس چلا گیا، وہاں بھی گیا، آتا رہا آتا رہا آتا رہا، یہاں تک کہ وہ جو آفیسر تھا وہ غصے ہو گیا ایک دم، اور مجھے کہنے لگا کہ اب اگر سید نظر آئے نا تو میں کسی اور کیس میں جیل میں ڈال دوں گا پرزن، کوئی اور سٹوری بنا کے چلے گا یہاں سے. یار میرا بڑا دل ٹوٹا. میں واپس آیا، اور جب میں واپس آیا تو اس سال میری مدر میرے اور سلوات بھیجنے محمد واقع تھے، وہ فرماتے ہیں کہ اس سال جو ہے وہ میرے پیرنٹس اور میرے گھر والے جو ہے وہ جانا چاہتے تھے،
میرا دل اور جو ہے وہ حج کے لیے. تو مجھے لوگوں نے بولا کہ بھائی سید اتنی کیا مشکل ہے, اگلے سال چلے جانا. ہاں نہیں, مجھے اس سال ہی جانا ہے. اب خیر میں نے رات کو وضو کیا اور جو دعائیں مانگ سکتا تھا, خدا بھی کہتا ہے نا کہ بہرحال شکستہ دل ہے تو میری بارگاہ میں آئے, ٹوٹے اور گڑ گڑائے. خدا نے بہرحال یہ اسباب بھی خدا نے پیدا کیے کہ مجھے کس چیز کی ضرورت ہے. اگر میں آپ سے کہتا ہوں اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں خدا کو وہ کر رہا ہوں, یہ اسباب خدا نے پیدا کیے. لیکن بہرحال خدا چاہتا بھی ہے کہ بہرحال وہ اغد الاوی فرماتے ہیں کہ ہر کے گرفتار اس گرفتار یار اس, جو بھی پھنسا ہوا ہے وہ اصل میں اپنے یار کی وجہ سے پھنسا ہوا ہے. خیر میں نے بڑا گڑ گڑایا, جو مانگ سکتا تھا میں نے رات کو مانگا. صبح پھر میں اٹھا, پھر ٹیکسی پکڑی اور پھر تہران پہنچ گیا. اب جیسے ہی میں پہنچا تو دیکھا جو وہاں پہ گیٹ کیپر ہے وہ کہہ رہا ہے حاجی آبا حاجی آبا سید کہاں تھے آپ, صبح سے ڈھونڈ رہا ہوں میں آپ کو. میں نے کہا کل تو دھکے دے رہے تھے, آج مجھے یہ ویلکم کر رہے ہیں. مجھے اندر اندر گیا تو آفیسر کہہ رہا ہوں بھائی آئیے سید بیٹھیے بیٹھیے, تصویر لائیں آپ. میں کہا نہیں. کہہ رہا آپ جلدی جلدی تصویر بنوائیں. تصویر بنوائی, وہ جلدی انہیں پاسپورٹ بنایا اور مجھے پکڑایا, کھڑے ہو گئے. اب میں پریشان کہ کل کیا تھا اور آج. تو میں نے پاسپورٹ جیب میں رکھا, میں نے ایک سوال پوچھ سکتا ہوں, ہاں یہ کل کے رویے میں اور آج کے رویے میں فرق کیسے آ گیا؟ کہتا اب سید اب آپ نے پوچھ لیا ہے تو میں بتا دیتا ہوں. کہا کہ جب میں یہاں سے رات کل گیا تو رات کو میرے دل میں اتنا شدید درد اٹھا کہ دو تین ڈاکٹروں کو بلا لیا لیکن میرا درد ٹھیک نہیں ہوتا تھا. میری وائف نے مجھے بولا کہ آفیسر تھا میں ظاہر ہے, کہا کہ دیکھو یہ جو درد ہے نا یہ تمہارے کسی اپنے عمل کی وجہ سے ہے, تو یاد کرو کہ تم نے کوئی ایسا کام تو نہیں کیا. ڈاکٹر تو کھڑے ہوئے سارے اسپیشلسٹ. تو پہلے تو میں نے غرور کیا کہ نہیں نہیں میں نے کیا کیا ہے, کچھ بھی نہیں کیا. لیکن پھر اچانک مجھے الہام ہوا کہ میں نے ایک سید کا دل توڑا ہے. تو بہرحال ابھی آپ خیال رکھیے گا ہمارا دل بھی نہیں توڑیے گا. مولانا بھی آپ کے درمیان میں. تو اب کہا کہ یہ جیسی مجھے خیال آیا نا تو میں نے اپنی وائف سے کہا کہ مجھے آج میں نے ایک سید سے اخلاق سے پیش نہیں آیا, ان کو میں نے بڑا روٹلی نکالا. تو وائف نے بولا بس پھر یہی ہوگا. تو کہا تم اس کا کام کر سکتے ہو؟ کہا ہاں میں اس کا کام کر سکتا ہوں. کہا وہ نیت کرو. کہا میں نے نیت کی, آپ یقین کریں درد ختم ہو گیا. صبح میں اٹھا, میں نے جا کے پورے دفتر کو بولا کہ وہ سید جہاں نظر آئے اس کو لے کر آؤ کس طریقے سے. تو کہہ رہا ہے بہرحال یہ ہوا. کہتا خلاصہ بہرحال لیا پاسپورٹ چلے گئے. فلائٹ تھی آخر دنوں میں, جہاز میں بیٹھے. اب جہاز جو ہے وہ دیکھا گو آف انجینئر انجینئر گھوم رہے, جی جہاز میں پرابلم ہے آج جہاز نہیں جائے گا. خیر ہم اتر گئے. پھر دوسرے دن جہاز میں بیٹھے اور جہاز چلا اور جہاز کچھ دیر ہوا میں گیا اور اچانک سے اس کا جو انجن تھا وہ بند ہو گیا. اب ایک عجیب کیفیت پیدا ہو گئی کہ اب یہ تو گیا. اب میں اکیلا پورے اس جہاز میں, لباس روحانی یعنی ایک عالم دین کا لباس پہنا ہوا تھا, تو سب نے میری طرف رجوع کیا, کہا کہ سید کچھ کیجئے یہ تو گیا. تو کہا جب تک آپ مشکل میں پھنستے نہیں ہیں نا, جب تک آپ کو پتا نہیں چلتا کہ عمل کہتے کسے, تو کہہ رہا اس وقت اپنے دل سے وقت کے امام کو پکارا اور سب نے مل کر یا صاحب الزمان ادرکنی مدد کیجیے کہا. وہ جیسے ہی پورے جہاز نے امام کو پکارا, جہاز صحیح ہو گیا اور جدہ پہ جا کے لینڈ کیا. وہ جو پائلٹ تھا اس نے بولا کہ کوئی اترے گا نہیں. نیچے جہاز کو دیکھا گیا, اوپر آیا, دوسرے مذہب کا تھا, زبان اس کی دوسری تھی انگلش تھی. اس نے انگلش میں بولا, کہا کہ جو سچویشن تھی اس حساب سے ہم لوگوں کو ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا تھا, مگر ہوا کے اندر جہاز کی جو موٹر ہوتی ہے مشین جو ہے اس کے اندر ہوا کے اندر چلتے ہوئے کسی نے ایک نیا پرزہ لگایا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ اصل کوئی غیبی طاقت ہے جس نے یہ ایک جو خراب تھا جو بھی ایک پارٹس اس کا, تو بولا یہ آپ لوگوں نے مل کر کس کو پکارا تھا؟ تو کہہ رہا کوئی اور تو نہیں, وہیں کھڑا ہوا. عالم کہتے ہیں پھر وہ ایک ڈاکٹر نے ٹرانسلیشن کرا. میں کہا ہمارا ایمان ہے, ہمارے بارہ امام ہیں, ہم نے اپنے بارہویں امام کو پکارا. تو
اس نے کہا میں بھی آپ جیسا ہونا چاہتا ہوں. اس نے وہی کلمہ پڑھا, مسلمان ہوا اور ہمارے ساتھ جو ہے اس نے حج انجام دیا. اللہ اللہ صلی وہ جانے والا رابطہ ہے نا. جب انسان ہنستا ہے, پرابلم میں آتا ہے, تو آپ اپنی زندگی میں دیکھیں, مطلب میں اپنے آپ سے, آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ ہم نے اپنی زندگی میں, ہر انسان پہ مشکل تو آتی ہے, کوئی نہ کوئی مشکل, مومن وہی ہے کہ بہرحال اس کے اوپر مشکل آئے. ذیلی ہمارے ایک دوست کہہ رہے تھے افطار میں, بولا آپ نے بولا تھا ابھی 9 دنوں میں مشکل آ گئی, درد شروع ہو گیا. تو میں نے بولا کہ بھائی ہمارے یہاں تو اور گھنٹے بعد مشکل آ رہی ہے, تھوڑی دیر خوش ہو پھر کوئی نہ کوئی مشکل آ ہی جاتی ہے, وہ اچھی بات. لیکن ہم نے اپنی زندگی میں, اپنی مشکلات میں امام وقت کو پکارا ہے یا نہیں پکارا, یہ آپ اپنے آپ سے پوچھیں. یعنی کوئی آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا, نہ میں آپ سے آپ, لیکن میں نے اپنی زندگی میں امام وقت کو کتنا پکارا ہے. اصل تو دیکھیں, چاہے وہ آپ یا علی مدد کہیں یا حسین کہیں, سب اپنی جگہ پر رہتا ہے, سب امام ہیں, لیکن اپنے زمانے کے امام کو پکارنا, یا صاحب الزمان ادرکنی, ویری امپورٹنٹ, بہت امپورٹنٹ ہے. اسے پتہ چلتا ہے کہ آپ اپنے امام کے انتظار کتنا کر رہے ہیں. آپ ہو سکتا ہے امام علی کو پکارتے رہیں, امام علی کو بولتے رہیں, امام علی کو سنتے رہیں, امام علی کی باتیں کریں, لیکن آپ کوفہ کے ذمہ دار نہیں ہیں. آپ کو کوفہ کا سوال نہیں کیا جائے گا کہ امام کو کوفہ میں, آپ سے یہاں کا, اگر آپ جب امام زمانہ کو پکاریں گے تو آپ کی ڈیوٹی ایکٹیو ہو جائے گی. آپ سے پوچھا جائے گا کہ بھائی امام کے لیے میں کیا کر رہا ہوں, یہ میری ذمہ داری ہے. جانے محترم, میں نے پہلے بھی بار بار میں اس کو ریپیٹ کرتا رہتا ہوں کہ ہمیں اپنے گھر سے سٹارٹ کرنا ہے, پھر اپنی کمیونٹی میں سٹارٹ کرنا ہے, پھر اپنے شہر میں سٹارٹ کرنا ہے. خوب, ہم اپنے امام زمانہ کی ولادت کا جشن کیسے لیتے ہیں اپنے سوسائٹی میں؟ کیا ہم اہل سنت کو دعوت دیتے ہیں؟ بہرحال ان کا بھی تو امام ہے, امام مہدی ان کے بھی تو ہیں, بہرحال آنا تو ہے انہوں نے. ہم ان کو گیدر کرتے ہیں کرسچنس کے ساتھ, ہندوؤں کے ساتھ, کیا ہم نے کوئی پروگرام کیا آج تک کہ دنیا عدالت پر چاہتی ہے, دنیا جسٹس چاہتی ہے, دنیا نیچر کے ساتھ زندہ رہنا چاہتی ہے, دنیا پولوشن سے باہر رہنا چاہتی ہے, دنیا چاہتی ہے کہ بہرحال لوگ جو ہے وہ اسٹیبلٹی کی طرف آئیں, دنیا سے بھوک ختم ہو جائے, دنیا سے بیماری ختم ہو جائے, تو یہ نیچرل لوگوں کی ڈیمانڈ ہے. تو ہم امام کی حکومت کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ ہم اپنے برانڈ کی مارکیٹنگ تو کرتے ہیں کہ ہم یہ بیچتے ہیں, ہم وہ بیچتے ہیں, ہمارا یہ کاروبار ہے, ہمارا وہ کاروبار ہے, لیکن امام زمانہ کی حکومت کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ کوئی ایڈ, کوئی پلان, مطلب ہم نے سوچا ہے کہ امام کی حکومت میں ہماری کنسٹرکشن کیسے ہوگی, بلڈنگ کیسے ہوں گی, ہمارا سسٹم کیسے ہوگا, گاڑیاں کیسے ہوں گی, آئی ٹی اسٹرکچر کیسے ہوگا, ڈیٹا سائنسز کہاں ہوگا؟ یہ ہماری ذمہ داری ہے. جہاں ہم اپنی زندگی کی پلاننگ کر رہے ہیں وہاں پر امام کے ظہور کی پلاننگ کہاں ہے؟ خب جب یہ نہیں ہے تو پھر آپ اللہ جل اللہ جل کرتے رہیے, کہاں آئیں گے, کس کے پاس آئیں گے؟ نو ون از ریڈی. تو اب آپ کے پاس وہی کہ 1440 منٹس میں 5 منٹس کم از کم فرائیڈے آپ امام کے لیے رکھے, اور آپ یہ سوچیں کہ میں کیا کر سکتا ہوں, مولانا مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا, یا سمجھ میں کسی کو بھی نہیں آتا, بھائی کسی نے خود نہیں کرنا ہے. آپ کوشش کریں گے تو امام خود آپ کی مدد کریں گے. جب امام آپ کے غیبت میں ہیں اور زندہ ہیں, حیات ہیں, تو why not آپ کی مدد کیوں نہیں کریں گے؟ آپ کو اس کنیکشن کو صحیح کرنا ہے. جانے محترم, خوب ہم جب کربلا کی بات کرتے ہیں کہ یا لیتنی کنتم معکم فافوزوا فوزا عظیما, کہ کاش ہم کربلا میں ہوتے تو کیا ہوتے, ہم بڑی کامیابی حاصل کرتے. سکسس, کامیابی یعنی سکسس ہے. وہ آواز آئے گی کہ کاش کیوں کہتے ہو, تمہارا امام تو تمہارے پاس ہے, تمہارے پاس زندہ ہے, تم امام کا ساتھ کیوں نہیں دیتے؟ تو امام کا ساتھ کربلا کے راستے یعنی چلنا ہے, نہیں اپنے امام کا ساتھ دینا. کربلا میں کون ہے محور, سینٹر پوائنٹ کیا ہے کربلا میں؟ امام. ہماری زندگی میں سینٹر پوائنٹ کیا ہونا چاہیے؟ امام. تو کربلا میں ہر کوئی گھومتا رہا گھومتا رہا گھومتا رہا, قربان ہو گیا, بازو کٹ گئے,
اپنے آپ کو بدن کے ٹکڑے ہو گئے, سب کچھ ہو گیا, کس کے لیے؟ امام کے لیے. سعید تیر کھا رہے ہیں, 13 تیر سینے پہ کھائے. زہیر ابن غین جو ہے وہ اپنے بدن پر تیروں کو لیتے ہیں, گرتے ہیں. امام نماز پڑھ رہے ہیں مگر تیروں کو اپنے سینے پہ لے لیا. اور پھر اس کے بعد جب امام پہنچے تو امام نے پوچھا, تو سعید نے یہ نہیں کہا کہ مولا میں نے بہت بڑا کام کیا یا میں کوئی نہیں کہا, مولا آپ راضی ہیں. یعنی دس از سبمیشن ٹو امام, کہ ہم اپنے آپ کو دیں اور اس کے بعد ہی نہیں بولے کہ ہم نے بڑا کام کیا. ہم تو خوش نکال کر اپنے آپ کو, میں اپنی بات کر رہا ہوں, آپ کو تو بولنا کا اچھا بولے, مولانا آپ بھی خوش نکالتے ہیں, ورنہ لوگ تو لیتے ہی ہیں. خوش نکالتا ہوں میں جب تو میں اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتا ہوں کہ میں نے تو بھائی خوش نکال دیا. وہ واجب ہے, نماز واجب ہے. نماز پڑھ کر آپ کسی کو پریشان تو نہیں کرتے, نماز واجب ہے. نہیں پڑھیں گے تو گناہ ہے, پڑھیں گے تو پڑھیں گے, آپ کو پڑھنی ہے. سانس خوش نکالنا واجب ہے. آپ خوش نکال کے سمجھتے میں نے مولا آپ کے لیے بڑا کام کیا. کون سا بڑا کام کیا؟ مال دیا امام نے, امام کی وجہ سے. آپ یقین کریں جو پھول کھلتے ہیں, پھول یہ جو آپ جاتے ہیں آج ہم تھوڑا باہر گئے گرینری دیکھنے, یہ جو پھول کھل رہا ہے پھول, یہ پھول امام کے وجود کی وجہ سے. یہ جو ہوا چل رہی ہے یہ ہوا امام کے وجود کی وجہ سے. یہ جو آپ کہتے ہیں جی اتنا اچھا ویدر ہے ہمارا, اتنا اچھا موسم ہے, اتنی گرینری ہے ہمارے آئی لینڈ پہ, یہ سب کس کی وجود کی وجہ سے؟ آپ لے کر آئے. کون لے کر آئے؟ کس کا وجود اتنا خوبصورت ہے جس کے وجود کی وجہ سے کائنات خوبصورت ہوئی؟ امام ہے. تو اسی طرح ہم جو کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, دے رہے ہیں, یہ تو خدا کا شکر کریں, خدا ہمیں توفیق دے رہا ہے کہ ہم اپنے مال کو پاک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم آگے کی طرف بڑھیں کہ کچھ سوچیں, جنریشن کے بارے میں سوچیں, ان کے بارے میں سوچیں. اور اللہ نے اگر آپ کو موقع دیا ہے, یعنی بہرحال آپ جو لوگ یہاں رہتے ہیں, جو سن رہے ہیں, بہرحال دنیا میں ہر جگہ لوگ سن رہے ہیں یہاں کی پروگرام کو, لیکن جو لوگ خاص طور پہ یہاں رہ رہے ہیں, بہرحال بہت دنیا میں بہت ساری جگہوں سے بہت اچھا رہ رہے ہیں, یعنی سائلنٹ موڈ ہے, ریلیکس ہے, بہت جو دنیا میں بہت ساری وہ پریشانی ہے, وہ آپ کو پریشانی نہیں ہے. تو آپ کو خدا موقع زیادہ دے رہا ہے ٹو مور تھنک, ٹو مور ورک ایکچولی. تو اگر آپ کو اللہ نے آرام دیا ہے, آسائش دیا ہے, سب کچھ دیا ہے, تو سوال بھی زیادہ ہی کرے گا. ورنہ وہ بقول شاعر کے کہ روز قیامت میں سزا و جزا کا حساب بے وجہ ہے غریب لوگوں کا, بےچارے غریب کو کیا سزا و جزا کا حساب دے گا؟ تو انسان جو ہے وہ بہرحال, اب ہم اپنے اس رابطے کو اس دنے محترم بہتر کریں, اور یہ رابطہ آپ کا وقت امام کے لیے کچھ کرنے سے بڑھے گا. اور ہو سکتا ہے دیکھیں امام کے لیے کام کرنے کے لیے نہ ایج, نہ میرے پاس بہت پیسہ ہو, کم پیسہ ہو, صحت ہو, نہیں, کوئی کر سکتا ہے. امام کا کام کوئی بھی شخص کر سکتا ہے. آیت اللہ وحید خراسانی اور ایک اور علماء دین اس واقعے کو بیان کرتے ہیں کہ ایک مدرسہ تھا, اور مجھے شیراز میں تھا یا کاشان میں کہیں مدرسہ تھا بھارت, اور وہاں پر ایک شخص تھا جو مدرسے میں کام کرتا تھا, پانی لے کر آنا, کام کرنا, صفائی کرنا. تو ایک طالب علم کہتا ہے میں رات کو اٹھا تو میں نے دیکھا کہ اس جو شخص کام کرتا تھا اس کے کمرے میں ایک نور ہے, روشنی ہے, اور وہ کسی سے بات کر رہا ہے. تو میں بڑا ہوں کہ مجھے دوسرا کوئی شخص نظر نہیں آیا, تو اچانک سے میرے تھوڑے اس سے تو تھوڑا سا وہ باہر آیا, تو اس نے بولا کہ خیریت, کوئی چیز چاہیے, پانی چاہیے, میں پانی لے کر آؤں. کہا نہیں, تم کس سے باتیں کر رہے ہیں؟ تو اس نے کہا چھوڑ دو, میں سے کہا نہیں, تم مجھے بتاؤ کس سے باتیں کر رہے ہیں. کہا کہ تم رہنے دو, میں تمہارے کیا کام کر سکتا ہوں. کہا اگر نہیں بتایا تو میں شور مچاؤں گا, سارے طالب علم آ جائیں گے. تو اس نے بولا اچھا میں بتاتا ہوں, لیکن جمعے تک کسی کو بتانا نہیں. کہہ بس کرے کہ وقت کے امام میرے کمرے میں. ابھی ایک شخص جو مدرسے میں کام کرتا ہے. کہا پھر بہرحال امام آئے تھے, اور امام نے مجھے کہا کہ تیار ہو جاؤ, بس میں جمعے کو تم نے دیکھا ہمارے پاس آنا ہے. ایسے ہوا, میں دیکھتا رہا, وہ بالکل ویسے جیسے نارمل ہوتا تھا اسی حساب سے. اچانک سے جمعے والے دن دیکھا کہ وہ غائب ہو گیا. تو میں نے طالب علموں کو بلایا, اور لوگوں نے میری بات کو کہا کہ نہیں کہیں گیا ہوگا. کہا نہیں, وہ کہیں نہیں گیا, وہ ہمیشہ کے لیے چلا گیا. تو یہاں انسان اپنے اندر وہ کوالٹی پیدا کرے کہ امام اس کو سلیکٹ کرے. کمال یہی ہے نا کہ سید الشہداء نے لوگوں کا انتخاب کیا تھا. کمال تو یہی تھا.
کہ رستے میں کوئی کاروان لے کر جا رہا ہے تو امام نے کیا کہا؟ آ جاؤ. امام نے لیٹر لکھا آ جاؤ. امام انتخاب کر رہا, وہ اس سے بیسٹ اور کیا سکتا ہے؟ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے سلام, امام سے ظالم محترم روایت ہے, امام فرماتے ہیں کہ امام زمانہ کے آس پاس 30 لوگ ہوتے ہیں جو امام کے کاموں کو انجام دیتے ہیں, 30 لوگ, اور اس میں کہتے ہیں کہ ان کے ہونے اور امام کے ساتھ ہونے سے امام کی غیبت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. اور یہی لوگ امام کا, آپ اپنی زندگی میں فیل کریں کہ آپ نے امام کو پکارا ہو, بعض اوقات آپ نے نہیں پکارا ہو لیکن آپ کی زندگی میں ہیلپ ہو گئی. تو وہ ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت امام ہو, کوئی بھی ہو سکتا ہے کہ جو اس کو امام جو ہے وہ آپ کے پاس بھیجے. وہ اب یہی کہ بہرحال ہم امام کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں کس طرح, اپنے گھر میں, اپنے کاموں میں, اپنے موبائل میں, کہیں ڈیسک پہ کوئی فریم لگا کر, کوئی تصویر لگا کر, کوئی چیز کے جس سے ریکال ہوتا رہے ہوتا رہے. بہرحال انسان ہے, کمزور ہے, بھول جاتا ہے اپنی لائف میں, کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہونی چاہیے انسان محترم. اب یہ عشق, یہ محبت انسان کو بہتر کرے گی, اس کا یہ کنیکشن جو ہے وہ اسٹرانگ ہو جائے گا. شخص جو ہے وہ عالم دین ہے, نجف میں ہے, اور وہ اس کو کچھ سوالات کے آنسرس چاہیے, تو وہ اس کے لیے اس کو اس نے کوئی عمل کیا اور امام زمانہ کے لیے باہر نکل گیا اور امام کو یاد کیا بہت ہوا, اور بیٹھا ہوا تھا کہ امام آئیں تو اچانک سے امام آ گئے. اب امام نے کہا کہ کیا تمہارا کیا کام ہے؟ اب یہ بھول گیا کہ میں نے امام کو پکارا تھا کہ امام نے آنا ہے, تو یہ سمجھا پتہ نہیں کوئی اور آیا ہوگا. اس نے کہا نہیں مجھے آپ سے کام نہیں. تو امام جانے لگے, امام نے کہا, فرماتے ہیں کہ عجیب ہیں لوگ, بلاتے بھی ہیں اور جو ہے وہ پوچھتے نہیں ہیں. تو اب یہ امام چل پڑے تو اس کو ایک دم خیال آئی تو امام ہے, تو امام کے پیچھے دوڑا, لیکن جتنا کہتا ہے میں دوڑتا تھا امام اتنے دور ہو جاتے تھے. اچانک سے دیکھا کہ ایک جگہ کہیں ہے وہاں دروازہ ہے, اور امام اندر چلے گئے اور اندر جا کے, اب اس نے جا کے دروازہ کٹکھٹایا تو کوئی شخص نکلا, کہا مجھے امام سے کام, کہا رکو اندر گیا. تو انہوں نے کہا کہ آ جاؤ, دروازہ کھلا اندر ہے تو دیکھا کہ امام تشریف رکھتے ہیں, قرآن کھلا ہوا ہے, امام بیٹھے ہوئے ہیں. اب اس نے امام کو دیکھا, امام کو سلام کیا, اور ظاہر ہے امام کو دیکھا تو سارے سوال بھول گئے, سوال یاد ہی نہیں آئے, بس سلام کیا اور امام سے کہا کہ التماس دعا, اور یہ سے ویسے امام سے کہا اور واپس باہر. جیسے دروازے کے باہر آیا سارے سوال یاد آ گئے, کہا کہ چلو سوال یاد آ گئے پھر جاتا ہوں. جیسے دروازہ کٹکھٹایا تو شخص نے بولا کہا مجھے امام سے بولا, کہا امام تو نہیں. کہا کیسی باتیں کر رہے ہو, ابھی تو میں امام سے بولا. کہہ رہے کہ رسول جھوٹ بول رہے ہو. تو اس نے بولا کہ تم کسی ایک مومن پہ تہمت لگا رہے ہو جھوٹ. کہہ رہے میں ابھی تو آیا تھا. کہا میں کتنے سالوں سے یہاں امام کی نوکری کر رہا ہوں, امام کب آتے ہیں کب جاتے ہیں خوب نہیں پتا, خوب نہیں ہے ابھی نہیں ہے. تو کہتے ہیں بہرحال امام کا ایک شاگرد ہے, اگر اسے ملنا ہے تو. کیسی دوبارہ دروازہ کھولا, اسی جگہ پر میں نے دیکھا کہ آیت اللہ اصفہانی, ابو الحسن اصفہانی جو نجف میں اپنے زمانے کے مہاراج تقلید تھے, وہ بیٹھے ہوئے. تو میں نے کہا یہ کہاں پہ کہاں سے آ گئے. تو خیر بہرحال میں نے سوال پوچھے سارے, جب میں نے سارے سوال پوچھے سارے جواب دے دیے. اب میں وہاں سے نکلا, اب میں جب راستے میں پہنچا تو میرے دل میں وہ خیال آیا یہ ابو الحسن اصفہانی کیسے ہو سکتے ہیں. تو یہ ہوتا ہے دل میں کہ مطلب یہ کہاں ہے, اس لیول پہ ہو گئے, ہوتا ہے نا آدمی بہرحال مانتا نہیں بات ہماری دوسرے کے لیے. تو یہ خیر اسی خیال لے کر انہوں نے کہا کہ میں ان کے گھر جاتا ہوں. جیسے ان کے گھر پہ گئے دروازہ کھٹکھٹاتے, خادم نے دروازہ کھول دیا, کہا کہ آئیے. یعنی پہلے ہی جو ہے وہ, اور دیکھا ابو الحسن اصفہانی سیم اسی پوزیشن میں بیٹھے ہوئے جیسے وہاں بیٹھے تھے, قرآن گولا میں بیٹھے. کہا میں نے پھر وہی سارے سوال جواب سوال پوچھے. تو انہوں نے کہا میں نے پہلے جواب نہیں دیا تھا کیا. تو وہ خیر میں پھر مجھے یقین ہو گیا کہ یہ وہی ہے. خوب انسان اس لیول پہ پہنچ جاتا ہے انسان محترم. سید ابو الحسن کے واقعات میں نے بہت پڑھے ہیں, بہت واقعات ہیں, وہ بہت بڑی شخصیت ہیں. آیت اللہ قاضی طبع طبائی کا دور تھا جب وہ خود عارف تھے اس وقت, کی یہ بھی ان کی خدمت میں, ابو الحسن عثمانی آیت اللہ قاضی کی خدمت میں جاتے تھے. خوب, لیکن اصل کیا چیز تھی؟ کنیکشن. پہلی دفعہ میں جب نئے نئے اسٹوڈنٹ بن رہے تھے, کنیکشن. کیا کہا تھا پروردگار سے؟ پروردگار
مجھے ہر مشکل ہر پریشانی قبول ہے مگر مجھے امام کی نوکری کرنی ہے. خوب یہ اندر سے آئے, اندر سے بناوٹی نہیں. مولانا دعا کرے میرا بیٹا امام کا سپاہی بن جائے. بھائی آپ تو بن جاؤ, یہ بھی بن جائے گا, خود نہیں بننا, خود سب کرنا ہے. بچہ جو ہے وہ امام کا سپاہی بن جائے. بچہ کہاں سے بنے گا, پہلے خود تو بنے بھائی, خود نہیں بننا, بچہ بن جائے. آپ خود بنیں گے تو بچہ بنے گا. آپ بولے بھائی میں جاؤں گا خود جانے محترم کو, کمال یہی ہے. اہل بیت کا در کمال کا در ہے کہ جہاں علی اکبر جیسے جوان کیا کہتے ہیں کہ موت ہم پر آئے یا ہم موت پر جا پڑے کیا فرق پڑتا ہے. یہاں خوف نہیں ہے, یہاں دنیا سے اٹیچمنٹ نہیں ہے, یہاں میں اپنی شہادت کی دعا مانگتا ہی نہیں. مجھے خوف ہے نا, میری اٹیچمنٹ ہے کہ میرا کیا ہوگا, میرے مال کا کیا ہوگا, میرے بینک بیلنس کا کیا ہوگا, میری دنیا. جبکہ میں روتا سید الشہداء پہ ہوں. سید الشہداء یعنی شہداء کے سردار, یعنی جس کے ارباب کی گردن نہ رہی ہو. ہماری گردنوں کی کوئی پرائس ہے کیا, قیمت ہے؟ جب سید الشہداء کی گردن تن سے جدا ہوگی. علی اکبر پر ہماری جانیں قربان, ہماری اولاد علی اکبر پر قربان, مگر میں اس راستے پر نہیں چلنا چاہتا. رونا چاہتا ہوں, گریا چاہتا ہوں, بیٹھوں گریا کروں یہ کروں, لیکن آپ دیکھیں کہ سید الشہداء اپنے جوان بیٹے کو اللہ کی راہ میں دے رہے ہیں. جوان بیٹے مقاتل بیان کرتے ہیں کہ بی بی سکینہ سے بھی ہے جانے میں تمہارا رب کے دل نرم ہو گئے ہیں. بی بی سکینہ سے مقاتل میں بیان ہے کہ بابا نے جب حضرت علی اکبر کو بھیجا ہے تو دشت کربلا میں بیٹھ گئے کہ بس اب یا کب خبر آئے گی علی اکبر کی. خزانے میں بہرحال علی اکبر جوان ایسا ہے, وہ ہم اپنے اندر اس طرف بڑھے کہ جب اتنا خوبصورت جوان کی جو سبت پیغمبر ہے, شبیہ پیغمبر ہے, کہ جس کا چہرہ, جس کی رفتار, جس کا کردار, جس کی آواز پیغمبر کتنا قیمتی ہے, اسے امام حسین بھیج رہے ہیں کربلا کے میدان کی طرف. خوب یہ ہمارے لیے راستہ ہے کہ اللہ کی راہ میں سب سے قیمتی چیز کو قربان کرو, چاہے وہ علی اکبر ہی کیوں نہ ہو. وہ علی اکبر جب جا رہا ہے تو سبت جعفر پڑھا کرتے تھے, بہرحال اور بھی شاعر اور مقاتل بھی کہتے ہیں کہ جب علی اکبر گئے سالم محترم تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ بیٹا علی اکبر جتنا ہو سکے مڑ مڑ کر دیکھتے جانا, کیونکہ بہرحال امام کا رابطہ ایک باپ ہونے کی وجہ سے ہے. اسے اب کوئی یہ کہے کہ امام کو تکلیف نہیں تھی تو یہ تو مشکل ہے. ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ امام کو تکلیف نہ ہوتی ہو. کربلا میں ایک شخص تھا کہ جو عالم الدین کہتے ہیں کہ ہر وقت امام حسین کی ذریعے پہ جاتا تھا اور ایک دعا کرتا تھا کہ پروردگار مجھے اولاد دے اور اولاد جوان ہو جائے اور پھر وہ مر جائے. میں کہتا تھا یہ کیسی دعا کرتا ہے. ایک دن مجھے پتہ چلا کیونکہ اس کی بازار میں دکان تھی, اس کی اولاد ہو گئی. میں دیکھتا رہا دیکھتا رہا, اچانک سے کئی سال گزرنے کے بعد خبر ملی کہ اس کا جوان بیٹا مر گیا. میں دوڑتا ہوا گیا, میں نے جا کے دیکھوں کہ یہ کیوں ایسی دعا کرتا تھا. دیکھا کہ وہ اپنے جوان بیٹے کے جنازے پر گرا پڑا ہے اور کہہ رہا ہے کہ پروردگار میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ جوان بیٹے کے جنازے سے اٹھا کیسے جاتا ہے, مجھ سے تو اٹھا نہیں جاتا. ہاں زادارہ نے مطلب آسان نہیں ہے علی اکبر. اور جب حضرت علی اکبر گئے تو پیاس اور گرمی نے حضرت علی اکبر کو واپس لے کر کہا بابا پیاس کی شدت مارے دیتی ہے, اگر تھوڑا پانی مل جاتا تو میں بتاتا جنگ کسے کہتے ہیں. لیکن عزیزان محترم مگر حضرت علی اکبر جانتے نہیں تھے کہ پانی بابا کے پاس نہیں ہے, لیکن آخر کیا چیز تھی, باپ اور بیٹے کی محبت ایسی تھی. امام حسین علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کہا, بعض جگہوں پہ ہے کہ امام نے حقیق رکھا, بعض جگہوں پر ہے کہ امام نے اپنی زبان کو علی اکبر کی دہان میں رکھا. علی اکبر نے چیخ ماری کہ بابا آپ کا زبان
مجھ سے بھی زیادہ خشک ہے. نہ جانے یہ زہرا کا لال کتنے دنوں کا پیاسا ہے. پانی تو چند دن سے بند ہوا ہے لیکن حسین نے کتنے دنوں سے پانی نہیں پیا یہ تو کوئی نہیں جانتا. حضرت آرن محترم حضرت علی اکبر گئے اور بہرحال حضرت علی اکبر وہ ایسے کربلا کے شہید ہیں کہ بیان ہوتا ہے کہ جنہوں نے گرتے وقت امام کو مدد کے لیے نہیں پکارا, بس یہ کہا بابا میرا سلام. بس امام حسین جب پہنچے ہیں اپنے بیٹے کے بدن پر, حضرت آرن محترم اپنے رخساروں کو علی اکبر کے رخساروں پر رکھا ہے, آہستہ دیکھا کہ جان ابھی موجود ہے. نہ جانے کس طرح اس ٹوٹے ہوئے نیزے کو سینے سے نکالا. علی اکبر کی روح پرواز کر گئی. امام حسین سے علی اکبر کا جنازہ نہیں اٹھایا. امام حسین نے کہا اے بنی ہاشم کے جوانوں آؤ علی اکبر کا جنازہ. اللہ اللہ القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا منقلب ينقلبون. پروردگار تجھے واسطہ اپنی رحمانیت کا, اپنے کرم کا, اپنے ان عظیم بندوں کا, اپنے ان بہترین بندوں کا کہ جنہوں نے تیری راہ میں اپنوں کو قربان کیا, جنہوں نے تیری راہ میں اپنے بدن کے اعضاء کے ٹکڑے کرا دیے. پروردگار تجھے حضرت علی اکبر کا واسطہ امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل عطا فرما, ہمیں ان کے ناصروں ان کے مددگاروں میں شمار فرما. حاضرین مجلس کی جائز خواہشات کو پورا فرما. جو لوگ بیمار ہیں چاہے وہ حاضرین میں ہوں سن رہے ہوں, مجھے بھی کئی لوگوں نے کہا ہے کینسر کے مریض ہیں کچھ اور مریض ہیں, پروردگار تجھے واسطہ بیمار کربلا کا انہیں شفائے کامل اور عاجلہ عطا فرما. جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال عطا فرما. جو مقروض ہیں غیب سے ان کے قرضوں کو عطا فرما. جو بے گناہ اسیر ہیں تجھے پروردگار اس بہترین مہینے کا واسطہ جس میں تو جہنم کی آتش سے نجات دیتا ہے, بے گناہ اسیروں کو جلد سے جلد رہائی عطا فرما. پروردگار مسلمان جہاں بھی ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, انہیں کامیابی عطا فرما, انہیں آپس میں اتحاد اور محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار اس کمیونٹی کو اس جماعت کو آپس میں محبت اخلاق کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما, انہیں امام کی ایک بہترین منتظر جماعت قرار دے. پروردگار امام کے ظہور کے لیے ہم سب کو جو ہے وہ قدم بڑھانے کی توفیق عطا فرما, حج عمرہ اور زیارات کی توفیق عطا فرما, بے اولادوں کو اولاد صالح اور نیک عطا فرما. اللہم ارزقنا زیارت الحسین فی الدنیا و شفاعتہ فی الآخرہ. صلوات بھیجے محمد و آلہ.